السلام علیکم ناظرین میں سیدہ اظہرہ عابدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں اپنی مطبوع ناول میں سہاگن بنی مگر پیش کر رہی ہوں اس کی ایک قسط اور یہ بھی بتا دوں کہ یہ ناول جو ہے یہ سماجی اس پر ہے خاص طور سے لڑکیوں کے لیے کہ جو گھبرا جاتی ہیں سسرال کے شروع کے جو دن ہوتے ہیں وہاں کی اس پر ایڈجسٹمنٹ میں چلو شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم اللّم صلی علی محمد و علی علع محمدن کماصلیۃ علیہ ابراہیم الیہ ابراہیم آئینََََََََََ حمید مجید المجيد بارک علی محمد و علی علع محمدن قما بارکط علی ابراہیم البراہیم آئینََََََََََ حمید مجید رب شراعلی صدری ويسرى امري وحل من لسانی يفق قولی یہاں پہ میں نے بتایا تھا پچھلی قسط میں کہ بڑی بہن بیا کے چلی جاتی ہے جو کہ گھر میں بڑی آپا کہی جاتی ہے اب میں نے دیکھا بڑی آپا کے گھر سے جانے کے بعد منجلی آپا ہر وقت اماں کے نشانے پر رہتی تھیں اور اماں کی زبان پر ایک ہی جملہ ہوتا تھا پرائے گھر جانا ہے اپنی عادتیں سدھار لو منجلی آپا اچھی تھیں لیکن ان کی زبان پر اماں کی ہر بات کا تیکھا جواب موجود ہوتا تھا جس سے اماں بہت ناراض ہوتی تھیں اسی لیے منجلی آپا کو صبر کی تلقین بھی کرتی رہتی تھیں بالاخر بڑی آپا کے محض چھ مہینے کے بعد منجلی آپا کے بھی گھر سے رخصت ہونے کی گھڑی آ گئی لیکن عجیب بات تھی مہندی مائیوں رخصت کی گھڑی تک منجلی آپا کی آنکھوں سے آنسو کا ایک قطرہ بھی کسی نے ٹپکتے نہیں دیکھا یہاں تک کہ رخصتی کے وقت جب اببہ نے آگے بڑھ کر ان کو گلے لگایا تب بھی وہ سر جھکائے ہوئے اببہ کے سینے سے جا لگیں لیکن روئیں پھر بھی نہیں اس وقت اببہ کا چہرہ شدت جذبات سے سرخ ہو گیا تھا منجلی آپا اپنے قدموں پر جھول سی گئی تھی پھر کسی کی آواز آئی جلدی کرو دلہن بے ہوش ہو جائے گی اور ان کو بہکتے قدموں پر چلاتے ہوئے دولہ کی سجیوئی گاڑی میں بٹھا دیا گیا نہ جانے ان کو کیا ہو گیا تھا ان کے دلناپے کو سکوت تھا اور وہ اسی طرح ساکتی رخصت ہو گئی ہم بہنے زیادہ نہیں روئے کیونکہ منجلی پا نہیں روئی تو پھر ہمیں بھی رونا نہیں آیا لیکن فریال بجو کافی روئی تھی وہ بھی چھپ چھپ کے لیکن میرے لیے اچھمبے کی بات تھی کہ اگلے دن بڑے بھیا رسم کے مطابق جا کے منجلی آپا کو سسرال سے لے آئے تھے لیکن ان کے ساتھ ان کے دولہ رفاقت بھائی نہیں آئے تھے منجلی آپا نے جیسے ہی اپنی چادر اتار کے چارپائی پہ رکھی میں نے ان کی کلائیاں دیکھی شاید میری نظریں ان کے ہاتھوں میں جڑاؤ کنگن تلاش کر رہی تھیں اور میرے خیال میں یہ تصور تھا کہ ہر دولہا شادی کے بعد اپنی دلہن کو جڑاؤ کنگن پہناتا ہے لیکن ان کے ہاتھوں میں جڑاؤ کنگن نہیں تھے اور وہ بڑی آپا کی طرح خوش بھی نہیں تھیں بلکہ آنسو ان کی آنکھوں میں چھلکے چھلکے آ رہے تھے حالانکہ وہ گزشتہ دن رخصتی تک نہیں روئی تھیں اماں بیٹی کے پرملاج جہرے پر نظر ڈال کر کچھ چونکی تو ضرور تھیں لیکن انہوں نے منہ سے ایک لفظ بھی نہیں کہا نہ ہی کچھ پوچھ کر ان کو کچھ کہنے کا حوصلہ دیا اور پھر شادی کے چند ہفتوں کے بعد منجلی آپا اما کے سامنے بیٹھی رو رو کر کہہ رہی تھیں اما آپ نے مجھ کو یہ کیسی سسرال بھیج دیا ہے جس کو گھر نہیں جہنم کہنا زیادہ بہتر ہے اور شوہر ایسا ہے جو اپنی ماں کے پلو سے بندھا پھرتا ہے جب بھی کہو یہ کام کرنا ہے تو جواب ملتا ہے اماں سے پوچھ لو جو بات کرو اماں سے پوچھ لو جو کام کہو اماں راضی نہیں ہوں گی جب اسے اپنی اماں کے پہلو سے لگ کر بیٹھنا اتنا ہی پسند تھا تو پھر شادی کی کیا ضرورت تھی اور اماں کی آواز ایک دھاڑ کی شکل میں سنائی دی بس اب ایک لفظ جو منہ سے نکالا مگر منجلی آپا کے اوپر اماں کی دھاڑ بالکل بے اثر رہی ہے وہ رو رو کر بولتی چلی گئی وہ بتا رہی تھیں کہ ان کی ساس کس طرح گھر کے سارے کام کرواتی ہیں کھانا پکا کر سب سے آخر میں کھانا کھانے جب منجلی آپا دسترخوان پر بیٹھتی ہیں تب ان کی ساس منجلی آپا کے کھانا کھائے بغیر دستخوان سمیٹ دیتی ہیں منجلی آپا نے یہ بھی بتایا کہ ان کو طبیعت کی خرابی میں بھی ڈاکٹر کے پاس جانے کی اجازت نہیں ہے اور رفاقت کہتے ہیں ہماری ماں کے حکم کے مطابق ہی گھر چل رہا ہے اب اگر تم کو کوئی اعتراض ہے تو تم میں کے جا سکتی ہو <coughs> اور پھر یوں ہوا کہ ایک دن منجلی آپا سسرال سے آ کر بہت روئیں ان کی ہچکیاں بند گئیں اور انہوں نے کہا اماں یہی حالات رہے تو میں فیصلہ لے لوں گی اممہ نے غضرناک لہجے میں گرج کر کہا کیا فیصلہ لے لے گی تو تو منجلی آپا نے کہا میں رفاقت سے خلا لے لوں گی بس یہ الفاظ ادا ہونے تھے کہ اممہ غسل خانے سے کپڑے کوٹنے والا ڈنڈا اٹھا لائیں اور انہوں نے وہ ڈنڈا منجلی آپا کے سر پر جو اٹھایا تو ہم بہنیں چیختے ہوئے لپٹ گئے اببہ نے اپنے کمرے سے دوڑتے ہوئے آ کر اممہ کو پیچھے دھکیلا اور ان کے ہاتھ سے ڈنڈا چھینا اور کہنے لگے کیا کرتی انہیں ایک بخت مر جائے گی لڑکی اممہ گرج کر بولیں اس کو میری نظروں سے دور کر دو آج ورنہ یہ میرے ہاتھ سے مر جائے گی اممہ جو کبھی گالیاں نہیں دیتی تھی ان کے موز سے منجلی آپا کے لیے گالیوں کا فوارہ نکلا اور انہوں نے اببہ سے چیخ کر کہا یہ اپنی بہنوں کی قبر کھودنے چلی ہے میں اسی کو ختم کر کے چھٹی کروں اور پھر منجلی آپا کو ابا ان کے سسرال چھوڑ کر آ گئے تھے پھر منجلی آپا ہمارے گھر نہیں آئی کافی دن تک نہیں آئی اور اس کے بعد ایک دن ابا آئے ان کے یہاں سے ہوتے ہوئے آئے اور بتایا ابا نے کہ منجلی مر جائے گی اماں سے کہنے لگے منجلی مر جائے گی تب بھی تمہارے کان پر جو نہیں رہنگے گی تو اماں نے ابا کو اپنی روب دار آواز میں جواب دیا اسلام الدین موت زندگی اللہ کے ہاتھ ہے وہ جتنی لائے اس سے کوئی چھین نہیں سکتا ہے پھر ابا نے اماں سے کہا میں منجلی کے گھر ہوتا ہوا آیا ہوں اس کی طبیعت بہت خراب نظر آ رہی تھی چہرہ بالکل زرد ہو رہا ہے اور سوک کر کاٹا ہو گئی ہے ابا کا لہجہ منجلی آپا کا ذکر کرتے ہوئے بہت آزردہ ہو گیا پھر ابا کہنے لگے تم ہمیشہ اسے ڈانٹ کر چپ کر دیتی ہو کبھی پوچھ لو اس کی بھی سن لو شاید وہ سچ کہتی ہو اور اللہ نے تو رکھا ہے قانون میں کہ اگر نباہ نہ ہو تو جدائی ہو جائے لیکن اممہ خاموش رہیں پھر ابا نے کہا مجھے لگتا ہے منجھلی سسرال کے دکھ اٹھا کر مر جائے گی تب اممہ کی خاموشی کے مہر ٹوٹی اور کہنے لگی اسلام الدین پرائے لوگوں میں جگہ بنانا اتنا آسان نہیں ہوتا ہے وہ اگر مشکل میں بھی ہے تو اس کا حل یہ نہیں ہے کہ میں بیٹی کو بلا کر سینے پر مونگ دلنے کو بٹھا لوں رہا مرنے اور جینے کا حساب تو جس کی امانت ہے وہ جانے